पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी समात आज होगी और फिर क्या होगा? कलम और बंदूक की बड़ी जंग जारी, इसमें से कौन जीतेगा? काजी फायज ईसा सहाफ़त को ठीक करेंगे जबकि हाफिज साहब आर्मी चीफ साहब ज़राअत को संभालेंगे। बुशरा बेगम को किस दिन जहर दिया गया, ये भी एक बड़ी अहम खबर है। कब्र में ही सुकून है, आखिर नून लीग भी ये इमरान खान की बात कैसे मान गई? आज की गोरखतंदा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा। ब्राड कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले इस वक्त जो मुल्क के अंदर किस्सा चल रहा है, जजों का ख़त लिखना और फिर काजी फायज ईसा का उसके ऊपर आज खुद नोटिस लेना, और फिर आज बारोज़ बुध कमरा नंबर 1 जो सुप्रीम कोर्ट का है अदालत के अंदर, वहाँ पे बहस समात होगी। सबसे अहम नुक्ता यह है कि काजी साहब सारी समात बहस मुबास से जो हैं वो बड़े अहम केसों की, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हों, तोशाहाना केस हो, साइफर केस हो, इमरान खान के केसेस को छोड़ के बल्ला लेने और ना देने का जो मामला था वो भी उन्होंने पूरी जो मीडिया है उसके ऊपर दिखाया था। इस बार वो मीडिया पे नहीं दिखा रहे, क्यों कि बड़े बड़े राज बाहर निकलेंगे, बड़े इदारों के बड़े लोगों के नाम सामने आएंगे, बड़ी भयानक किस्म की जो बातें हैं वो सामने आएंगी। किस किस के घर में किस ने किस तरह से कैमरे लगाए वो चीज़ें सामने आएंगी, किसके भाई को अगवा किया गया। तो लिहाजा आज बड़ी अहम समात होगी और जजिस ख़त में आज खुद केस की समात आज सुप्रीम कोर्ट के कमरा नंबर 1 में होनी है। 6 रुकनी बेंच की सरबराही काजी फायज ईसा करेंगे, जबकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी काजी फायज ईसा हैं, बाकी लोग हैं और ये यहाँ पे भी आज खुद नोटिस लेके इसके साथ हैं, जबकि इनको इस बेंच के अंदर होना ही नहीं चाहिए था, सरबराही करना तो दूर की बात। बहरहाल ये हर जगह के अंदर आके अपने आप को घुसेड़ देते हैं और फिर इनके ऊपर तनकीद भी होती है, और जब तनकीद हो जाए तो फिर और चीज़ें किस्से कहानियाँ लेके आते हैं, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन ये समात आज पहले ही दिन समझ आ जाएगी जब कोर्ट्स रिपोर्टर जो हैं वो बताएंगे अंदर क्या हुआ, किसने क्या कहा। वो जो जज थे 6, उनका जो ख़त जिन्होंने लिखे थे, जिनके साथ ये आप बीती है, उनसे क्या पूछा जाएगा, जिन्होंने जजों के साथ ऐसे किया और जिन इदारों की और जिन लोगों के उन्होंने नाम लिए, क्या उनको वहाँ पे बुलाया जाएगा? ये बहुत बड़े सवालात हैं। अगर वो नहीं आते, जजों को नहीं सुना जाता, मुद्दई को, और फिर जिसके ऊपर इल्ज़ाम है, तो फिर तो इस बहस की कोई हैसियत नहीं होगी। मगर ये ज़रूरी है कि इस केस के ऊपर नज़र रखना और फिर सादा और वाज़ेह लफ्ज़ों में ये कलम की और बंदूक की जंग है, और इसमें जीत किसकी होगी ये अब तक सवालिया निशान है। लेकिन इस बार ऐसे मुमकिन है कि कहीं बंदूक से गोली मिस हो जाए, ट्रैगर वो दबाएं, लेकिन हो सकता है गोली बाहर ना आए। लेकिन इस वक्त तक जो चीज़ें हो चुकी हैं वो बड़ी मुस्बत हैं। अब सुप्रीम कोर्ट से अदलिया ही को इंसाफ की तवक्को है, जिसका फ़ायदा बराह रास्त जो है वो आवाम को होना है, इस निज़ाम को होना है। कलम और बंदूक की जंग जो है ये इसलिए भी ज़्यादा अहम थी, और हमने कभी सोचा भी नहीं था कि कलम वाले लोग जो हैं, फ़ैसले लिखने वाले लोग जो हैं, इंसाफ करना अल्लाह की सिफ़ात में से एक बड़ी सिफ़त है, तो ये लोग भी कभी बोल उठेंगे और दुनिया देखेगी और इंटरनेशनल मीडिया इस खबर को लेके आगे बढ़ेगा कि पाकिस्तान की दूसरी बड़ी अदालत हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो ये कह रहे हैं कि हम प्रेशर में हैं और हमें इंसाफ चाहिए और हमें फ़ैसले लिख के दिए जाते हैं, हमें अगवा किया जाता है। क्या क्या किस्सा और कहानी मैं पिछले 1 हफ़्ते से रिपीट कर रहा हूँ। तो इन जजों को इंसाफ मिलना और फिर कलम वालों का बामुकाबला बंदूक के साथ जो है ये बड़ी अहम चीज़ है, और इसमें किसकी जीत होगी? अल्लाह करे कलम वालों की इस बार जीत हो जाए, ये आज़ाद हो जाएं, ये इंसाफ करें, ये किसी के चुंगल में ना आए। अदलिया का आज़ाद हो जाना आम आदमी को फ़ायदा देगा, मुल्क को फ़ायदा देगा, मुल्क की जमहूरियत को फ़ायदा होगा, बिलखसूस और बिलअमूम सियासी जमातों को और सियासतदानों को फ़ायदा होगा। जितनी भी मार्शल लॉ लगी वो अदलिया के ज़रिए लगी, जितने भी वज़ीर आज़म हटाए गए रात को अदालतें खोल के, छुट्टी वाले दिन अदालतों को खोल के, वो अदलिया ने सारा कुछ किया। इस मुल्क के अंदर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ जितने वो कसूरवार हैं, उससे भी ज़्यादा कसूरवार जो हैं वो अदलिया है, हमारी अदालतें हैं, हमारे जजेस हैं। तो अब अच्छे जजेस जो हैं अगर बोल उठे हैं तो इसके ऊपर कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। अगर ये बात भी यहाँ पे मर गई, दब गई, कुछ ना हुआ, तो फिर सियाने लोग, ताकतवर लोग इसी ही वहम में, गुमान में,
طاقت کے نشے میں رہیں گے کہ یہاں کوئی کچھ بھی الزام لگائے, ہمیں کوئی کچھ بھی کہے, ہم بالا تر ہیں. کیوں؟ ہماری اپنی ریاست, ہمارے اپنے کاروبار, ہماری اپنی عدالتیں. ہم کون ہوتے ہیں جن کو عام ججز ہمیں بلا لیں, ہم ان کی عدالتوں میں چلے جائیں؟ یہ تو عام عوام کی عدالتیں ہیں, ہم تو فرشتے ہیں, ہم تو کوئی نوری مخلوق ہیں. تو ہمیں کوئی کیوں بلائے گا ان عدالتوں کے اندر؟ ہم کسی کے سامنے جواب دہ ہو جائیں, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. ہم تو ان کی جان بچاتے ہیں, ہم تو سرحدوں کے اوپر محافظ ہیں, اس وجہ سے یہ رات کو آرام سے سوتے ہیں. ہم تو ان سے بالا تر اس لیے ہیں کہ ہمارا ادارہ جو ہے اس میں تو بڑا ڈسپلن ہے اور ساری چیزیں ہیں. تو بہرحال یہ بڑا ایک اہم ہے دن آج کا, جس میں قلم بامقابلہ بندوق. دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے, قلم والے بھی اپنا فیصلہ کیا خود کر پائیں گے یا نہیں کریں گے. پھر دیکھیے کہ قاضی صاحب صحافت ٹھیک کریں گے اور حافظ صاحب جو ہیں وہ زراعت کو سنبھالیں گے. اس سلسلے میں ہوا کچھ یوں کہ قاضی صاحب جب بھی سماعت کرتے ہیں, پہلے تو انہوں نے کہا جی کہ میں اپنا خود یوٹیوب چینل بناؤں گا, یا ہم اپنا ایک پلیٹ فارم بنائیں گے جس کے تحت ہم لوگوں کو جواب دیں گے. یہ کون ہوتے ہیں یوٹیوبر اور میڈیا والے جو مجھے اور میری اہلیہ کے اوپر تنقید کرتے ہیں؟ آپ کی پراپرٹی کے بھی سکینڈل آئے تھے اور چیزیں بھی ہوئی تھیں. تو قاضی صاحب آپ صحافت کو ٹھیک کرنے کی بات نہیں کریں, آپ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں, اپنے ادارے کو ٹھیک کر لیں, صحافیوں کو صحافت کرنے دیں. صحافت آج بھی بڑی حد تک آپ کی عدلیہ سے اور آپ کے فیصلوں سے اور آپ کے کام سے بہت بہتر ہے. ہم اپنی صحافت کے اوپر جو کمیاں پیشیاں ہیں ٹھیک کر لیں گے, لیکن آپ اپنی جو عدالت کا نظام ہے, جو انصاف کا ترازو ہے, اس کے پلڑے ٹھیک کرنے تو بڑا اچھا ہوگا. اور اس سلسلے میں قاضی صاحب نے صحافت ٹھیک کرنی ہے یا فوج نے سیاست و زراعت اب ٹھیک کرنی ہے؟ سارے ملک کا نظام وہ پہلے ہی ٹھیک کر چکے ہیں. تو بھائی آپ کے اپنے کام کون کرے گا؟ پھر کہا گیا کہ مقدمات کا انبار دیکھیں اور دوسری طرف ملک میں جاری دہشت گردی. سوائے اپنے کام کے ملک میں سب اداروں کو سب کام آتے ہیں, لیکن اپنے ادارے کے کام کسی کو نہیں آتے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنے حصے کے کام کریں, اپنے ادارے کی بہتری کے لیے کام کریں, انصاف فراہم کریں لوگوں کو. یہ کسی کو نہیں سکھائیں صحافت کیسے کرنی ہے یا صحافت کو ٹھیک کیسے کرنا ہے. وہ ٹھیک ہو جائیں گے, آپ ٹھیک ہو جائیں, یقین جانیے سب کچھ آپ ٹھیک کر گزریں گے, لیکن پہلے اپنے آپ کو تو ٹھیک کیجئے. تو یہ صورتحال ہے وہاں پہ. بشرا بیگم کے کھانے میں زہر جو تھا وہ کس دن میں لایا گیا, کب دیا گیا, جس کے بعد ان کی چہرہ اور زبان جو تھی وہ خراب ہوئی, کالے سیاہ دبے پڑ گئے. اور اس سلسلے میں جس دن کا انتخاب کیا گیا وہ دن جس دن لوگ توبہ طائف کرتے ہیں, لوگوں کی میرے خیال سے زندگی اور موت کے فیصلے بھی ہوتے ہیں. شب معراج کا دن تھا, لوگ عبادت میں مشغول ہوتے ہیں, لیکن انہوں نے جو رات کا کھانا دیا, شب معراج کے روز میرے کھانے میں ہارپک کے 3 قطرے ملائے گئے. تحقیق سے پتہ چلا کہ ہارپک سے 1 ماہ بعد طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے, مجھے آنکھوں میں سوجن ہو جاتی ہے, سینے اور معدے میں تکلیف ہوتی ہے, کھانا اور پانی بھی کڑوا لگتا ہے. یہ بشرا بی بی بتا رہی ہیں کہ اس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی, جس کی وجہ سے مجھے یہ لگتا ہے کہ شب معراج والے روز جو ہے وہ مجھے زہر دیا گیا, جس کے بعد میری یہ حالت ہوئی اور میں اس نتیجے تک پہنچی کہ یہ زہر انہوں نے دیا, انہی طاقتوروں لوگوں نے دیا, وہی جو میرے اور عمران خان کی جان کے دشمن ہیں انہوں نے دیا. اب جب کہتے تھے کہ نواز شریف صاحب کو بھی زہر دیا گیا تو وہ بات بھی درست ہے, وہ جھوٹ نہیں تھا, یہ سارا سچ ہے. یہ جب کسی کے خلاف ہوتے ہیں تو زہر دے دیتے ہیں, کسی کی حمایت کرنے کے اوپر آتے ہیں تو اپنی ہی ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو نون لیگ کی اور پی ٹی آئی کی ٹوپیاں اور مفلر جو ہیں وہ جھنڈے دے کے جلسوں کے اندر اور ریلیوں میں کامیاب انہیں بنانے کے لیے, انہیں طاقتور بنانے کے لیے, ان کی پاور دکھانے کے لیے بیچ دیتے ہیں. اور جب ان کی کسی کے ساتھ نہ بنے تو اقتدار سے نکال دیتے ہیں, اس کو جیل کے اندر تن دیتے ہیں, 200 FIR کر دیتے ہیں, اس کو زہر تک دے دیتے ہیں اور اسے پکڑ لیتے ہیں, اور عدالت ضمانت بھی دے دے تو اس کو پھر بھی یہ نہیں چھوڑتے. نون لیگ عمران خان کی بات مان گئی, اور کیسے مان گئی؟ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ جو سکون ہے وہ قبر میں ہے. تو اس جملے کے اوپر لوگ ہنستے تھے, مسکراتے تھے. اور کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں کاشف عباسی صاحب نے کہا کہ عمران خان کہا کرتے تھے کہ سکون صرف قبر میں ہے. تو میاں جاوید لطیف صاحب نے جواب دیا کہ اب تو ہمیں بھی یہی لگتا ہے کہ اس پاکستان کے اندر رہیں گے یا یہاں سیاست کریں گے تو اس پاکستان میں ہمیں سکون ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. تو اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انٹرویو جو تھا وہ بابا جی کا میں نے لگا دیا, آپ لوگوں نے اس کو بےحد پسند کیا. اور یوٹیوب چینل کو پھر گزارش ہے سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, لائک کیا کریں, کمنٹ کیا کریں, شیئر کیا کریں, اور ہم کوشش کیا کریں گے کہ آپ کے جو بھی مناسب قسم کے کمنٹس ہوا کریں گے اس کے اوپر ہماری ٹیم جو ہے وہ آپ کو جواب بھی دے گی. پھر ملیں گے انشاءاللہ.
आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।